کشیدہ ہو چکے ہیں, سردوں کی جو اس وقت کیفیت ہے وہ بہت سنجیدہ نوعیت کی ہے, تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, یہ چیز ہونی چاہیے. ایک چیز پاکستانی باکسر محمد وسیم نے سلور فلائی ویٹ ٹائٹل کا کامیابی سے دفاع کرتے ہوئے فلپائنی باکسر کو چاروں شانے چت کر دیا. سیول میں جاری مقابلے میں محمد وسیم نے اپنے حریف کو دوسرے راؤنڈ میں ہی دھول چٹا دی. کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے محمد وسیم نے جولائی میں سلور فلائی ویٹ ٹائٹل اپنے نام کیا تھا. اس کے علاوہ وہ کامن ویلتھ گیمز میں چاندی کا تمغہ بھی حاصل کر چکے ہیں. باکسنگ کی دنیا کے ابھرتے ہوئے اسٹار پاکستان کا نام روشن کرنے کے لیے پرعزم ہیں. محمد وسیم, آپ کو پورے بول نیٹ ورک کی طرف سے, میری طرف سے, ہماری ٹیم کی طرف سے, ہمارے پورے ادارے کی طرف سے سلام تحسین. اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابیاں دے, اسی طرح سے آپ پاکستان کا نام روشن کریں, پاکستان کے وقار کو بلند کریں اور پاکستان کے پرچم کو سر بلند رکھیں. پروگرام